اللہ رب العزت اپنے محبوب نے فرمایا کہ محبوبہ توحید ہوگی میری رسالت ہوگی تیری توحید ہوگی میری رسالت ہوگی تیری یہ خلقت ہوگی میری حکومت ہوگی تیری یہ خلقت ہوگی میری حکومت ہوگی تیری براق ہوگا میرا سواری ہوگی تیری براق ہوگا میرا سواری ہوگی تیری جبرائیل ہوگا میرا یہ نوکر ہوگا تیرا جبرائیل ہوگا میرا یہ نوکر ہوگا تیرا جو بات ہوگی میری وہ بات ہوگی تیری جو بول ہوں گے میرے وہ بول ہوں گے تیرے جو پسند ہوگی میری وہ پسند ہوگی تیری صدیق ہوگا میرا یہ ساتھی ہوگا تیرا صدیق ہوگا میرا یہ ساتھی ہوگا تیرا عمر ہوگا میرا یہ نوکر ہوگا تیرا عثمان ہوگا میرا یہ بندہ ہوگا تیرا علی ہوگا میرا یہ ویر ہوگا تیرا علی ہوگا میرا یہ ویر ہوگا تیرا حسن ہوگا میرا نواسا ہوگا تیرا حسن ہوگا میرا نواسا ہوگا تیرا حسین ہوگا میرا نواسا ہوگا تیرا حسین ہوگا میرا نواسا ہوگا تیرا بلال ہوگا میرا یہ عاشق ہوگا تیرا بلال ہوگا میرا یہ عاشق ہوگا تیرا یہ قادری ہوں گے میرے تابع ہوں گے تیرے یہ چشتی ہوں گے میرے یہ چشتی ہوں گے میرے یہ چشتی ہوں گے میرے دیوانے ہوں گے تیرے یہ خضری ہوں گے میرے متوالے ہوں گے تیرے سیالوی ہوں گے میرے تابع ہوں گے تیرے سلطانی ہوں گے میرے متوالے ہوں گے تیرے بلکہ یہ سنی ہوں گے میرے نیلام ہوں گے تیرے یہ سنی ہوں گے میرے یہ سنی ہوں گے میرے میلاد ہوں گے تیرے کیونکہ ان کی نعتوں کا کبھی لب سے حوالہ نہ گیا ان کی نعتوں کا کبھی لب سے حوالہ نہ گیا ہو گئی رات مگر اس کا اجالا نہ گیا میں نے ایک بار کہا میں نے ایک بار کہا کہ جھولی میری خالی ہے اتنا کچھ مجھ کو دیا کہ مجھ سے سوالا نہ گیا ارے اتنا کچھ مجھ کو دیا کہ مجھ سے سنبھالا نہ گیا جن سمجھ آئیے او محبت نہ سبحان اللہ ایک بار پھر اللہ یقین کرو سبحان اللہ دا میں اللہ پاک ہے اللہ پاک ہے ساڈا کیتا اللہ پاک ہے تے اللہ دی پاکی بیان کرنی تے پھر گڈ واڑ کے کرنی چاہی دی ہے جزاک اللہ حضرت صاحب علامہ صاحب حضرت محترم جب مکہ فتح ہوا تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے غلام حضرت بلال کو حکم دیا کہ اے بلال کعبے کی چھت پہ چڑھ جا اور اذان پڑھ تو حضرت بلال کعبے کی چھت پہ چڑھ گیا عرض کی تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نے مدینے میں اذان دی رخ کیا کعبے کی طرف میں نے مدینے میں اذان دی رخ کیا کعبے کی طرف میدان میں اذان دی ترک کیا کعبے کی طرف بیابان میں اذان دی ترک کیا کعبے کی طرف سفر میں اذان دی ترک کیا کعبے کی طرف حضر میں اذان دی ترک کیا کعبے کی طرف مسجد نبوی میں اذان دی ترک کیا کعبے کی طرف آقا جہاں جہاں بھی اذانیں دیتا رہا رک کرتا رہا کعبے کی طرف اور آج اس کعبے کی چھت پہ کھڑا ہوں اذان کے آنے کے لیے اپنا رک کس طرف کروں تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اے بلال تو پہلے اذانیں دیتا تھا تو رخ کرتا تھا کعبے کی طرف اور آج اس کعبے کی چھت پہ کھڑا ہے اذان کہنے کے لیے تو تجھے تیرا مصطفیٰ تجھے تیرا مصطفیٰ تجھے تیرا مصطفیٰ یہ حکم دیتا ہے کہ اپنا رخ میری طرف کر کے اذان پڑھ تو ادھر امام احمد رضا خان بریلوی آپ فرماتے ہیں کہ حاجیو آؤ شہنشاہ کا روضہ دیکھو حاجیو آؤ شہنشاہ کا روضہ دیکھو کعبہ تو دیکھ چکے ہو اب کعبے کا بھی کعبہ دیکھو ارے کعبہ تو دیکھ چکے ہو کعبہ تو دیکھ چکے ہو اب کعبے کا بھی کعبہ دیکھو اللہ پاک سن سارے صاحبزادہ پیر محمد اظہر رفیق گوندل صاحب بھائی زبیر صاحب سید زادہ تشریف فرمانے سید زادہ تشریف فرمانے اینا دے سنگ اللہ سان ساریانو مکہ شریف مدینہ شریف دیا بار بار زیارتہ نصیب عطا فرمائے اللہ بھی سونے ہونے کاری نعرہ ماری کیا بات ہے
अच्छा एक गल दसी है आपस च गल मतलब भाई साहब ने अल्लाह पाक सलामत रखे इन्हें नारा मराया ढेर सारे जाओ तो एक आई तो मैंने आवाज ढेर आई थोड़ी थोड़ी जी पता नहीं गल है नारा तकबीर नारा रिसालत नारा रिसालत जिद खाइए गाइए नारा रिसालत नारा रिसालत जब तक बिके न थे कोई पूछता न था जब तक बिके न थे कोई पूछता न था सरकार ने खरीद कर हमें अनमोल कर दिया नारा रिसालत नारा रिसालत नारा रिसालत ताजदारे खत्म नबूवत ताजदारे खत्म नबूवत अजीम सना खान खूबसूरत आवाज में मालिक जनाबे मोहतरम मोहम्मद नुमान अली ताबश आप तशरीफ ले जनाबे मोहतरम मोहम्मद नुमान अली ताबश।